إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین رمضان کا مہینہ اپنی تمام تر برکتوں کے ساتھ آیا اور ہم سے رخصت بھی ہو چکا اب یہ شوال کے مہینے کا پہلا خطبہ ہے پہلا جمعہ ہے قابل مبارکباد ہیں وہ تمام لوگ وہ تمام مرد وہ تمام خواتین جنہوں نے رمضان کے اس مہینے کا احترام رکھا اللہ تبارک و تعالی نے روزے کی عبادت جو فرض کی تھی اس عبادت کو انجام دیا اور مزید سنن اور نوافل قیام لیل تلاوت قرآن اور اللہ تبارک و تعالی کے ذکر و اذکار میں مشغول رہے مزید صدقہ و خیرات بھی اس مہینے میں کرتے رہے یقیناً یہ لوگ قابل مبارکباد ہیں اور یقیناً ان کے لیے یہ بڑی خوشی کا موقع کہ انہوں نے اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے جو عبادت ان کے اوپر مقرر کی گئی تھی وہ عبادت بھی انجام دی اور مزید سنن اور نوافل سے بھی انہوں نے اس مہینے میں ان برکتوں سے بھی اپنے دامن کو بھرا ہے تو سب سے پہلے ہم ان لوگوں کو مبارکباد دیتے ہیں اللہ تعالی سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی تمام بھائی بہنوں کی جو بھی نیکیاں ہیں ان سے قبول فرما لے اس کے بعد میرے بھائیو اب یہ شوال کا مہینہ شوال کے مہینے کے تعلق سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے اس حدیث کو آپ کے سامنے پیش کریں گے اس کا تعلق بھی روزے کی عبادت سے ہے پہلے وہ حدیث پیش کریں گے اس کے بعد چند گزارشات ہوں گی جو ہم تمام اپنے بھائی بہنوں سے کریں گے تو سب سے پہلے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث کہ من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال فکأنما صام الدہر کلہ کہ جس کسی نے بھی رمضان کے مہینے کا روزہ رکھا رمضان کے مہینے کا روزہ جو کہ فرض روزہ تھا وہ روزہ رکھا پھر اس کے پیچھے لگایا شوال کے چھ روزے یعنی رمضان کے بعد شوال کے مہینے کے اندر بھی چھ روزے رکھے تو یوں سمجھو کہ جیسے اس نے پورے زمانے کا روزہ رکھا جس کی شرح کرتے ہوئے لوگوں نے لکھا ہے امام نووی رحمۃ اللہ علیہ اپنی شرح میں ایک بات لکھتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ رمضان کے مہینے کا روزہ رکھا تو ایک مہینے کا روزہ اور ایک نیکی کم سے کم کوئی بھی عبادت جب آدمی کرتا ہے تو کم سے کم 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں تو ایک مہینہ
دس مہینے کی نیکیاں لکھی جائیں گی، یعنی دس مہینے کا روزہ لکھا جائے گا تو رمضان کے ایک مہینے کا روزہ یہ دس مہینے کا روزہ ہو گیا، اس کے بعد شوال کے مہینے میں چھ روزے جو کہ 60 دن کے برابر ہو گئے، تو 60 دن یہ دو مہینہ، اس طرح سے 10 اور 2 ملا کر کے پورے 12 مہینے کے روزے ہو جاتے ہیں، اور ایسے ہی اگر کوئی آدمی رکھتا جاتا ہے تو یوں سمجھ لو کہ اس نے اپنی پوری زندگی روزے میں گزاری۔ تو یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے شوال کے مہینے کو لے کر کے۔ اس حدیث کی شرح میں جو باتیں لکھی گئی ہیں اس میں سے ایک بات یہ ہے، آسانی کی بات لوگوں کے لیے، کہ یہ 6 روزے شوال کے مہینے میں کبھی بھی رکھ سکتے ہیں، یہ کوئی پابندی نہیں ہے کہ رمضان کے مہینے کا روزہ ختم ہوتے ہی فوری طور پر یہ روزے رکھے جائیں۔ عید کے دن تو روزہ رکھنا حرام ہوتا ہے، تو فوری کا مطلب یہ ہے کہ عید کا دن جیسے ہی ختم ہوا تو اس کے دوسرے دن سے لگاتار 6 دن روزہ رکھیں، یہ کوئی ضروری نہیں ہے، بلکہ یہ روزے پورے شوال میں آدمی جب اپنی سہولت کے لحاظ سے جب بھی اسے موقع ملے وہ روزہ رکھ لے تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اس کو یہ فضیلت حاصل ہوگی۔ ان 6 روزوں کو یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ مسلسل رکھا جائے، یعنی اگر شروع کیا تو اب 6 دن لگاتار یہ روزہ رکھے، یہ کوئی ضروری نہیں ہے۔ ایک روزہ کبھی رکھ لیا، اس کے بعد پھر جو ہے گیپ کر کے ایک روزہ رکھ لیا، کبھی 2 روزے لگاتار رکھ لیے، پورے مہینے میں یعنی شوال کے پورے مہینے میں یہ 6 روزے ہونے ہیں، یہ 6 گنتی پوری ہونی ہے، یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ ایک ساتھ ہی پوری جو ہے گنتی کی جائے، یا یہ کہ مسلسل رکھا جائے، یہ کوئی ضروری نہیں۔ یہ سب آسانیاں ہیں اس روزے کے تعلق سے، وہ چیز میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ اسی طرح سے ایک مسئلہ اس کے اندر یہ بھی آتا ہے کہ اگر کسی شخص کا روزہ رمضان کے مہینے میں قضا ہوا ہے، روزہ چھوٹا ہے، عام طریقے سے عورتوں کے ساتھ یہ مسئلہ رہتا ہے، وہ عورتیں جن کو حیض کے خون آتے ہیں کہ وہ ان دنوں میں ان کو روزہ نہیں رکھنا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ چیز منع ہے، اور ان روزوں کی انہیں بعد میں قضا کرنی ہوتی ہے، تو ابھی قضا ان کے اوپر باقی ہے تو کیا وہ شوال کے مہینے کا روزہ رکھیں یا نہ رکھیں، یہ ایک سوال جو ہے ان کے اوپر آتا ہے، یا یہ کہ پہلے وہ قضا کریں اس کے بعد شوال کے روزے رکھیں جیسا کہ بعض علماء کی رائے ہے، تو وہ رائے لوگوں میں پیش کر دیتے ہیں، اس سے خامخواہ خواتین کو بڑی پریشانی ہوتی ہے۔ ایسی کوئی بھی حدیث نہیں آئی ہے، نہ ہی صحابہ کرام کے تعلق سے ایسا کوئی عمل یا کوئی بات آئی ہے جس سے یہ پتہ چلتا ہو کہ جن کے اوپر روزہ رہ گیا یعنی قضا کرنا ہے، ان کا کوئی روزہ چھوٹا ہوا ہے بیماری کی وجہ سے، سفر کی وجہ سے، یا عورتوں کے مہواری کے دنوں کے روزے رہ گئے ہیں ابھی قضا کرنی ہے، تو پہلے وہ قضا کریں گے بعد میں شوال کے روزے رکھیں گے، تو ایسی کوئی بات میرے بھائیوں کہیں بھی کسی سے، کسی صحابی سے بھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی منقول نہیں ہے، بلکہ بعض صحابہ کا، خاص طریقے سے بعض امہات المؤمنین، ان کا جو تعامل نقل کیا گیا ہے، انہوں نے خود جو اپنے بارے میں بات کہی ہے، اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ تو رمضان کے مہینے کے روزے کی قضا بہت بعد میں کرتی تھیں، یعنی شعبان کے مہینے میں کرتی تھیں۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے یہ بات آئی ہوئی ہے، انہوں نے یہ بات ذکر کی ہے، اور روایت بالکل صحیح روایت ہے، صحیح حدیث ہے، وہ کہتی ہیں کہ ہمارے جو رمضان کے مہینے کے روزے قضا ہوتے تھے، یعنی مہواری کے دنوں کے جو روزے رہ جاتے تھے، ہم وہ روزے شعبان کے مہینے میں قضا کرتے تھے۔ تو یہ تو ان کا طریقہ بھی حدیثوں کے اندر موجود ہے، ظاہر سی بات ہے کہ ہم ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں یہ تو نہیں سوچ سکتے کہ وہ کبھی شوال کے مہینے کے روزے رکھتی ہی نہ رہی ہوں، ہم تو یہی نہ گمان کریں گے ان کے بارے میں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث، آپ کا یہ ارشاد کہ جس کسی نے بھی رمضان کا روزہ رکھا
پھر شوال کے مہینے کے 6 روزے رکھ لیے، اس کے پیچھے شوال کے مہینے کے 6 روزے رکھ لیے، تو گویا کہ پورے زمانے کا روزہ رکھ لیا۔ اتنی بڑی جو فضیلت ذکر کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ تو اپنے آپ کو اس سے دور نہیں رکھیں گی، اور ہم بھی یہ یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خود بھی یہ طریقہ رہا ہوگا، کیونکہ جب آپ نے نصیحت کی ہے، جب آپ نے اپنے صحابہ سے یہ بیان کیا ہے، تو یہ تو ہم نہیں کہیں گے کہ آپ نصیحت کرتے تھے لیکن خود عمل نہیں کرتے تھے۔ یقیناً آپ بھی رکھتے رہے ہوں گے، اور جن دنوں میں شوال کے روزے آپ رکھتے رہے ہوں گے، آپ کی بیویاں بھی رکھتی رہی ہوں گی، جن میں اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی ہیں، وہ روزہ رکھتی رہی ہوں گی۔ لیکن جو رمضان کے قضا روزے ہوتے تھے، وہ شعبان میں آ کر کے قضا کرتی تھی، کیونکہ شعبان کے مہینے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے۔ عبادات کے تعلق سے ایک قاعدہ اور ضابطہ یہ نوٹ فرما لیجئے کہ عبادات، ہر وہ عبادت جس کا وقت متعین ہوتا ہے، تو اس متعین وقت میں وہ عبادت کر لی جاتی ہے، اس عبادت کا انجام دینا، اسے مکمل کرنا وہ ضروری ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ وقت نکل گیا تو پھر ہمیں وہ جو ہے دوبارہ وقت وہ نہیں آئے گا۔ لیکن وہ عبادت جس کے لیے وقت ہمارے پاس زیادہ ہے، تو اس عبادت کو ہم مؤخر کر سکتے ہیں، لیٹ کر سکتے ہیں، ہمارے لیے وہ جائز ہوتا ہے۔ تو رمضان کے مہینے کے روزے کی قضا، اس کے لیے ہمارے پاس جو وقت ہے وہ اس شوال کے مہینے سے لے کر کے شعبان کے مہینے تک ہے، یعنی پورے 11 مہینے تک یہ ہمارے پاس ٹائم ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہمیں یہ رخصت دی گئی ہے کہ ہم ان 11 مہینوں میں کبھی بھی رمضان کے مہینے کے روزے کی قضا کر سکتے ہیں، ہمارے لیے جائز ہے۔ اب مسئلہ ان روزوں کا ہے جو بیچ بیچ میں مناسبت سے آتے ہیں، جیسے شوال کے 6 روزے ہو گئے، آگے چل کر کے پھر جو ہے ذیقعدہ ذی الحجہ کے مہینے میں 9 ذی الحجہ کا روزہ، یوم عرفہ کا روزہ آئے گا تو وہ روزہ بھی ہے، پھر جو ہے عاشورہ کا روزہ۔ یہ روزے ایسے ہیں، یہ عبادت ایسی ہے جو اس دن کے لیے خاص ہوتی ہے۔ اگر ہم نے یوم عرفہ کو روزہ نہیں رکھا تو پھر دوبارہ ہمیں وہ فضیلت حاصل نہیں ہوتی ہے، یوم عاشورہ کو نہیں رکھا تو پھر ہمیں وہ فضیلت حاصل نہیں ہوگی، اگر ہم نے شوال کے روزے شوال ہی میں نہیں رکھے تو پھر ہم کو یہ دوبارہ موقع نہیں ہوگا۔ اس کے مقابلے میں جو قضا روزہ ہے، اس کے لیے ہمارے پاس ٹائم ہے کہ ہم یہ روزہ کبھی بھی، یعنی پورے جو ہے رمضان کے بعد سے شوال کے مہینے سے شعبان کے مہینے تک 11 مہینے کا پورا ہمارے پاس موقع ہوتا ہے۔ تو یہ شریعت کا جو اصول ہے کہ ہمارے پاس جس عبادت میں ٹائم ہوتا ہے، اس عبادت کو ہم مؤخر کر سکتے ہیں، اور جو ہمارے پاس جس عبادت کا وقت بالکل آ پڑا ہے، اس کو ہم پہلے انجام دے سکتے ہیں، ہمارے لیے یہ چیز جائز ہوتی ہے۔ تو یہ میرے بھائیوں شوال کے 6 روزے کے تعلق سے ایک بات تھی، میں نے آپ کے سامنے ذکر کی ہے۔ یہاں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ نہیں شوال کے مہینے کے یہ روزے تو صرف سنت روزے ہیں، لیکن رمضان کے مہینے کے روزے یہ تو قضا ہے اس لیے واجب ہے۔ یقیناً وہ واجب ہے، لیکن اس واجب کے لیے ہمارے پاس ٹائم ہے، اس واجب کو ادا کرنے کا ٹائم ہے۔ وہی بات میں آپ کو سمجھا رہا ہوں، یہ کہ اس واجب کو ادا کرنے کا ہمارے پاس ٹائم ہے۔ یہ کب تک ہے؟ یہ شوال سے لے کر کے شعبان تک کبھی بھی ہم اس روزے کی قضا کر سکتے ہیں، ٹائم ہے ہمارے پاس۔ یہ بھی کبھی نہیں سوچنا چاہیے نہیں اگر کبھی اسی میں وفات ہو گئی، کوئی مسئلہ نہیں ہے میرے بھائیو۔ اگر ایسا کچھ ہو بھی جائے، کسی کے ذمے رمضان کے مہینے کے روزے کی قضا تھی اور اگر اس کا انتقال ہو گیا، کوئی معاملہ ہو بھی گیا، تب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے یہ جو ہے رخصت ہے یہاں پر کہ اس کے ولی اس کی طرف سے وہ روزہ رکھ لیں گے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ من مات وعلیہ صیام صام عنہ ولیہ، کہ جی اگر کسی شخص کا انتقال ہو جائے اور اس پر روزے فرض باقی تھے، ابھی قضا باقی تھی، روزے فرض تھے نہیں رکھ پایا تھا،
تو اس کے ولی اس کی طرف سے وہ روزہ رکھ لیں گے. روزے رکھنے کے لیے یہ گنجائش موجود ہے شریعت کے اندر, اور یہ بالکل صحیح حدیث ہے. پھر سے آپ کو وہ حدیث سناتا ہوں کہ من مات وعلیہ صیام صام عنہ ولیہ, کہ جس کسی کا انتقال ہو جائے اور اس پر روزہ فرض تھا تو اس کے روزے, یہ فرض روزہ, اس کے ولی اس کی طرف سے رکھ لیں گے. اتنی ہی گنجائش ہے. مرنے والوں کی طرف سے کوئی عبادت نہیں کی جا سکتی. مالی عبادات کی بات نہیں کر رہا ہوں, یہ جو ہے جسمانی عبادات کی بات. جتنا ثابت ہے, جیسے حج کا معاملہ ثابت ہے, تو حج کی اجازت جو شرطیں ہیں ان شرطوں کی پابندی کے ساتھ, ویسے ہی اتنی اجازت روزے کے تعلق سے بھی آئی ہوئی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا ہے. ان فرض روزوں سے مراد یہ ہے کہ اگر رمضان کے مہینے میں کسی شخص نے سفر کیا, یا رمضان کے مہینے میں اگر کسی شخص کو کوئی بیماری لاحق ہو گئی جس کی وجہ سے اس کا روزہ قضا ہوا تھا, رمضان میں وہ روزہ نہیں رکھ پایا کیونکہ بیمار کے لیے, اسی طریقے سے مسافر کے لیے چھوٹ تھی, یا وہ عورت جس کے رمضان کے مہینے کے ماہواری کے دنوں کے روزے تھے اور اس کو روزہ قضا کرنے کا موقع ملا, یعنی شوال کے مہینے میں, یا اس کے بعد اس کی صحت صحیح ہو گئی, یا وہ سفر سے لوٹ آیا, اب اس کے پاس روزہ قضا کرنے کا پورا ٹائم تھا, لیکن چونکہ یہ ٹائم میں نے آپ سے کہا کہ زیادہ ہے, شوال سے لے کر کے شابان تک وہ کبھی بھی اس روزے کی قضا کر سکتا ہے, تو اس نے ڈیلے کیا قضا کرنا, اور اس دوران اگر اس کا انتقال ہو جاتا ہے تو وہ فرض روزہ جو اس کے اوپر تھا اس کے لیے اس کے ولی اس کی طرف سے قضا کر لیں گے. تو یہ ایک مسئلہ تھا شریعت کا شوال کے روزے کے تعلق سے, میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. ایک اور بات آپ کے سامنے ذکر کر دوں, بعض لوگ اس کے بارے میں سوال کرتے رہتے ہیں, اسی لیے یہ ذکر کر رہا ہوں کہ کوئی شخص اگر رمضان کے مہینے کے روزے اس کے قضا تھے, شوال کے مہینے میں اس نے وہ قضا روزے رکھ لیے, جیسے کسی خاتون کا 5 دن کا اس کا رمضان کے مہینے کا روزہ چھوٹا ہوا ہے, یا 6 دن کے اس کے جو ماہواری کے دن ہیں وہ 6 دن ہیں, اور 6 دن کا روزہ اس کا چھوٹا ہوا تھا رمضان کے مہینے کا, قضا تھا اس کے اوپر, اور شوال کے مہینے میں اس نے وہ 6 روزے رکھے قضا کی نیت سے, اور ساتھ میں شوال کے 6 روزے کی بھی نیت کر لی, یعنی اسی روزے میں ڈبل نیت کر لی, ایک نیت قضا کی تھی اور دوسری نیت شوال کے روزے کی تھی, تو کیا اس کو دونوں عبادت یعنی قضا روزے بھی ہو گئے یہ, اور ساتھ میں شوال کے مہینے کے روزے بھی یہ ہو گئے, دونوں عبادت کا ثواب اسے ملے گا, یا یہ جائز نہیں ہے؟ یہ ایک سوال آتا ہے, بہت سے لوگ اس لیے اسے پوچھتے ہیں کہ انہوں نے بعض لوگوں کی زبانی یہ سن رکھا ہوتا ہے کہ کوئی بات نہیں, اس میں دونوں نیت کر لے, دونوں نیت کر لیں گے تو دونوں ثواب مل جائے گا, یعنی قضا بھی ہو گیا رمضان کے مہینے کا اور ساتھ میں شوال کے مہینے کا روزہ بھی ہو گیا, اس طرح سے دونوں عبادت اس کی ہو جائے گی اور اس کا اسے اجر و ثواب مل جائے گا. تو یاد رکھیے, ایک عبادت دو نیت سے نہیں کی جاتی ہے. عبادت کے معاملے میں یہ ضابطہ ہے کہ ایک عبادت اس کی ایک ہی نیت ہوتی ہے, ایک نیت کے ساتھ ایک ہی عبادت ہوتی ہے. دو ایک جو ہے, دو عبادت جو ہے, یا کہہ لیجیے کہ ایک عبادت میں دو نیت شامل نہیں کی جاتی ہے, ایسا نہیں ہوتا ہے اور یہ جائز بھی نہیں ہے. میں آپ کو چند مثالیں دے کے سمجھا رہا ہوں کہ کوئی شخص آیا مسجد میں, جمعے کی نماز پڑھی, اب جمعے کی نماز 2 رکعت پڑھنی ہے تو یہ جمعے کی نماز کی نیت بھی کر لی اور فجر کی قضا تھی نماز وہ بھی نیت کر لی, تو دونوں نیت کر لیں گے تو یہ فجر کی بھی ہو جائے گی جمعے کی بھی ہو جائے گی, تو ایسا نہیں ہے شریعت کے اندر. ایک عبادت کو دو نیت کے ساتھ ادا نہیں کیا جاتا ہے, یہ عبادت ایک ہی نیت اس کی ہونی چاہیے, یا تو جمعے کی نماز ہوگی یا تو فجر کی قضا ہوگی, دونوں ایک ساتھ ہو جائے ایسا نہیں ہے. کوئی شخص مسجد میں آیا, مسجد میں آنے کے بعد جمعے سے پہلے اس نے
نیت کر لی کہ چلو جو ہے یہ تحیت المسجد کی بھی نیت کر لی اور ساتھ میں فجر کے وقت کی جو نماز اس کی چھوٹ گئی تھی قضا تھی اس کی بھی نیت کر لی کہ دونوں نماز ہو جائے گی, تو ایسا نہیں ہے. ہمیشہ نیت ایک ہوتی ہے. قربانی کے لیے بکرا لے کر کے آئے اور قربانی کے لیے جو بکرا لے کر کے آئے تھے قربانی کیے, تو قربانی کی بھی نیت کر لی اور عقیقے کی بھی نیت کر لی کہ چلو دونوں اس کے اندر, تو یہ دو عبادت ایک ساتھ نہیں ہوتی ہے. یا تو قربانی ہوگی یا تو عقیقہ ہوگا, دونوں اکٹھا نہیں کیے جا سکتے. کبھی یہ مسئلہ آتا ہے کہ قربانی کیا کسی نے, قربانی کیا, قربانی کا وہ گوشت ولیمے کے لیے استعمال کر لیا, یعنی اپنی شادی ایسے دن رکھی تھی جس دن قربانی کرنا جائز. یہ عید الاضحیٰ کے موقع پر میں آپ کو یہ مثال دے رہا ہوں. عید الاضحیٰ کے موقع پر عید کے دوسرے دن, قربانی کے دوسرے دن, چونکہ قربانی یہ پہلے دن بھی کر سکتے ہیں, دوسرے دن بھی کر سکتے ہیں, تیسرے دن بھی کر سکتے ہیں اور چوتھے روز بھی کر سکتے ہیں, تو اس نے اپنی شادی ہی رکھی تھی عید کے دوسرے دن اور قربانی کے بکرے رکھے تھے قربانی کی اس نے, اور اسی قربانی کے بکرے کے گوشت کو بریانی کے لیے استعمال کر لیا, وہی ولیمے کی دعوت کر دی, کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ قربانی کا گوشت ہے, اس میں ڈبل نیت نہیں آتی. کبھی بھی یاد کر لیجیے, نیت وہی رہے گی قربانی کی ہو, لیکن اس کو کھانا اس طرح سے یا کسی کو کھلانا یہ جائز ہے, کیونکہ قربانی کا گوشت خود بھی کھا سکتے ہیں دوسروں کو بھی کھلا سکتے ہیں. قربانی کے گوشت کے اندر یہ جائز ہے کہ ہم اس کو استعمال اپنے اوپر لپی کر سکتے ہیں, یعنی اپنے کھانے کے لیے بھی کر سکتے ہیں, اپنے رشتہ داروں کو بھی کھلا سکتے ہیں, اپنے دوست احباب کو بھی کھلا سکتے ہیں. غریب مسکین کو کھلانا کوئی ضروری نہیں ہوتا ہے, اس لیے وہاں وہ چیز جائز, وہ کوئی ڈبل عبادت نہیں ہے. آدمی اس فرق کو نہیں سمجھتا ہے تو پھر جو ہے ایک کو دوسرے کے ساتھ ملا کر کے دیکھتا ہے تو وہاں اس کو سمجھنے میں پریشانی ہو جاتی ہے. یہاں عبادت ایک ہی ہے. عبادت کیا ہے؟ قربانی کی عبادت. اب قربانی کا وہ گوشت جو فریج میں رکھ کر کے بعد میں بھی کھا سکتا تھا, اسی دن اس نے خود بھی کھایا اور دوسروں کو بھی کھلا دیا, تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, اس پہ کوئی ایسی بات نہیں ہوتی ہے, اس میں حرام کا کوئی مسئلہ نہیں اور دو عبادت اکٹھا کرنے کا مسئلہ نہیں آتا. اسی طرح سے بعض لوگ یہ جو تحیت المسجد کا مسئلہ ہوتا ہے اس کو لے کر کے سمجھتے ہیں کہ ہم دو نیت ایک ساتھ کر سکتے ہیں, تو ایسا نہیں ہے. آپ مسجد کے اندر آئے, ایک مثال آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, فجر کی نماز کے لیے مسجد کے اندر آئے اور مسجد میں جب آئے تو اتنا ٹائم تھا کہ دو رکعت فجر کی سنت پڑھ سکتے ہیں, تو دو رکعت فجر کی سنت پڑھیں گے اسی نیت کے ساتھ. لوگ کہتے ہیں نہیں, اس میں دونوں جو ہے وہ تو تحیت المسجد بھی ہو جائے گی اور فجر کی دو رکعت سنت بھی ہو جائے گی. تحیت المسجد میرے بھائیو یہ الگ سے کوئی عبادت نہیں ہوتی ہے. یہاں صرف یہ ہے کہ وہ دو رکعت کس نیت سے پڑھے گا, فجر کی دو رکعت سنت کی نیت سے پڑھے گا. بس فجر کی دو رکعت سنت پڑھ لیا, اب تحیت المسجد کی ضرورت باقی نہیں رہتی ہے. یہ مطلب نہیں ہے کہ دونوں نماز ہو گئی, نہیں, وہ ایک ہی نماز ہوتی ہے, وہ فجر کی دو رکعت سنت ہے وہ, لیکن تحیت المسجد کی اب ضرورت نہیں رہی. کیوں نہیں رہی؟ کہ اس حدیث میں یہ بات ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اذا دخل احدکم المسجد فلا یجلس حتی یصلی رکعتین, یا بعض روایتوں میں فلیرکع رکعتین قبل ان یجلس, کہ بیٹھنے سے پہلے دو رکعت نماز پڑھ لے. یہ مسجد میں داخل ہونے کے بعد بیٹھنے سے پہلے دو رکعت نماز پڑھ لے, تو بیٹھنے سے پہلے اس نے دو رکعت نماز پڑھ لیا ہو, کافی ہے, ختم. اب تحیت المسجد کا حکم باقی نہیں رہتا ہے اس کے لیے, الگ سے اب پھر کھڑے ہو کر کے وہ دو رکعت نماز پڑھے تحیت المسجد کی نیت سے, تو اب اس کی ضرورت نہیں, کیونکہ وہ تو آتے ہی دو رکعت نماز پڑھ چکا ہے. اسی طریقے سے اگر کوئی شخص مسجد میں آیا, ظہر کی نماز میں آیا, جماعت قائم ہو گئی, اقامت ہو گئی, تو ظہر کی نماز ادا کرے گا,
اب یہاں ظہر کی نماز تو میں نے پڑھ لیا، ابھی تو تحیت المسجد دو رکعت باقی ہے، اس لیے میں تحیت المسجد پڑھوں تو نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ اس نے بیٹھنے سے پہلے آلریڈی نماز پڑھ لیا ہے۔ جب ہم آتے ہیں مسجد میں اور ہمارا بیٹھنے کا ارادہ ہو، اس وقت یہ تحیت المسجد دو رکعت پڑھنی ہوتی ہے۔ اگر فرض نماز کے وقت میں آئے یا سنت نماز کا وقت تھا، ہم نے وہ سنت یا فرض ادا کر لی، تو تحیت المسجد کی اب ضرورت باقی نہیں رہتی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ نہیں ہم اسی میں دونوں نیت کر لیں گے، فرض کی بھی کریں گے تحیت المسجد کی بھی، تو دو نیتیں اکٹھا نہیں کی جاتی ہیں، ہمیشہ نیت وہ فرض نماز کی ہوگی، نیت سنت نماز کی ہوگی، اور اسی نیت کے ساتھ پڑھیں گے۔ اگر کوئی مسجد میں آیا ہے اور آنے کے بعد مسجد میں دیکھا ابھی ٹائم تو بہت ہے، تو اس نے جو ہے پہلے نیت کی کہ میں دو رکعت جو ہے تحیت المسجد پڑھتا ہوں، تو اس کے لیے جائز ہے، وہ تحیت المسجد ہی ہوگی دو رکعت۔ ابھی اس کے بعد پھر کیا کرے گا؟ دو رکعت فجر کی سنت، فجر کی سنت کی نیت سے ادا کرے گا۔ تو ہمیشہ عبادت ایک نیت کے ساتھ ہوتی ہے، جس نیت کے ساتھ وہ دوسری عبادت سے الگ ہوتی ہے، یہی نیت میرے بھائیو عبادات کو ایک دوسرے سے الگ کرتی ہے۔ ہماری فجر کی دو رکعت فرض، دو رکعت سنت، یہ دو رکعت ہم بالکل ایک جیسے ہی پڑھتے ہیں، وہی جو ہے ہمارا رکوع سجدہ سب کچھ ایک جیسا ہی ہوتا ہے، لیکن ہم کو جو دو رکعت پہلے پڑھا وہ سنت اور دو رکعت جو بعد میں پڑھا وہ فرض، اس چیز کو فرق کرنے والی چیز جو ہے وہ نیت ہے ہماری، وہ نیت سے ہی چیز فرق ہوتی ہے۔ تو اسی لیے نیت کا بڑا اعتبار ہے شریعت میں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ انما الاعمال بالنیات، کہ یہ اعمال، یہ انسان کا عمل نیتوں کے لحاظ سے ہی اس کا حکم لگتا ہے، جیسی نیت ہوتی ہے اسی کے لحاظ سے اس کا حکم ہوتا ہے۔ اسی حدیث میں جب آگے فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وانما لکل امرئ ما نوى، تو انما الاعمال بالنیات یہ کہنے کے بعد پھر جب اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات کہی کہ وہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی کہ وَإِنَّمَا لِكُلِّ امْرِئٍ مَّا نَوَى، کہ ہر آدمی کے لیے وہی ہے جو اس نے نیت کیا، تو کہتے ہیں کہ اس سے مراد ہر عبادت کی نیت کو الگ بیان کرنا مقصود ہے۔ اس ٹکڑے کا مقصد یہی ہے بیان کرنے کا، ورنہ انسان جیسی نیت کرتا ہے اسی کے لحاظ سے اللہ تعالیٰ کے یہاں وہ عمل بھی ہوتا ہے، اور اس عمل کی صحت کا دار و مدار اسی کی نیت کے لحاظ سے ہوتا ہے۔ لیکن پھر یہ ٹکڑا جب کہا گیا کہ وَإِنَّمَا لِكُلِّ امْرِئٍ مَّا نَوَى، تو اس سے مراد ہر عمل کی اپنی ایک مخصوص نیت ہے، اس نیت کے ساتھ اسے ادا کیا جائے۔ یہ مخصوص نیت سے مراد میرے بھائیو یہ ہے کہ دل کے اندر اس کا وہ ارادہ ہونا چاہیے کہ میں یہ کام اس کے لیے کر رہا ہوں، اور ہوتا ہی ہے کوئی بھی انسان جب کوئی بھی عمل کرتا ہے تو بغیر نیت کے نہیں کرتا، لازمی طور پر ساتھ میں اس کا ارادہ بھی اس میں شامل ہوتا ہے۔ تو یہ چند باتیں تھیں میرے بھائیوں میری بہنوں شوال کے چھ روزے کو لے کر کے، اس ضمن میں جو ایک مسئلہ تھا اس کی تھوڑی سی وضاحت میں نے آپ کے سامنے کی۔ اس کے بعد اب یہ میرے بھائیوں میری بہنوں یہ چند گزارشات ہیں آپ سے کہ جب ہم نے اللہ کے لیے رمضان کے اس مہینے میں روزے بھی رکھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادات میں مشغول بھی رہے، اعتکاف بھی کیا، مسجدوں میں آ کر کے ٹھہرے رہے اور زیادہ سے زیادہ وقت مسجد میں گزارا بھی، ساری چیزیں ہوئی، تو ظاہر سی بات ہے کہ جب اتنا سب کچھ ہم نے رمضان کے مہینے میں کیا تو اب شوال کے مہینے میں، ذیقعدہ کے مہینے میں، اور بقیہ پورے یہ 11 مہینے جو بچتے ہیں، ان مہینوں میں تو ہمارے لیے یہ مشکل نہیں ہونا چاہیے کہ اگر ہم نے اعتکاف کیا ہے 10 دن تک برابر مسجد میں رہے تو مسجد میں تھوڑا پہلے آ جائیں، جمعے کے دن تھوڑا پہلے آ کر کے مسجد میں بیٹھ جائیں، تو یہ ہمارے لیے مشکل تو نہیں ہو سکتا، کوئی اتنی مشکل چیز تو نہیں ہوگی۔ اگر ہم نے رمضان کے مہینے میں میرے بھائیو قیام کیا ہے، تراویح کی نماز پڑھی ہے، اس کا اہتمام کیا ہے،
اور یہ ایک سنت عبادت ہے، تو ہمارے لیے یہ مشکل تو نہیں ہونا چاہیے کہ اگر ہم نے رمضان کے مہینے میں یہ کیا ہے تو اب بقیہ 11 مہینوں میں کم از کم فرض نمازوں کے لیے مسجد میں حاضری دے دیں۔ فرض نمازوں کے لیے مسجد میں حاضری دے دینا ہمارے لیے مشکل تو نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اگر ہم نے سنت کے لیے اتنا اہتمام کیا تو فرض کے لیے ہمارا اہتمام کتنا ہونا چاہیے، اور کہ یہ مسجد ہمارے لیے کتنی اہم چیز کہ اس مسجد میں آ کر کے ہم اس فرض نماز کی ادائیگی کر سکیں جو فرض نماز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے ذکر کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرض کیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بیان کیا، اور برابر آپ عمل کرتے رہے۔ یہ رباط ہے میرے بھائیوں۔ رباط کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو ایک مومن کو مسجد سے باندھ کر کے رکھتی ہیں، ایک مومن کی زندگی کو مسجد کے ساتھ جوڑ کر کے رکھتی ہیں۔ تو مسجد کا ہمارا یہ تعلق پورے 12 مہینے، اگر ہم نے کسی مہینے میں بہت زیادہ اہتمام کیا تو ظاہر سی بات ہے کہ دوسرے مہینوں میں بھی یہ اہتمام رہنا چاہیے، اور صرف کم سے کم فرض نماز کی ادائیگی کی حد تک تو ہونا چاہیے۔ اگر ہم نے لیلۃ القدر میں، میرے بھائیو، شب قدر میں، لیلۃ القدر کی تلاش میں مسجد میں وقت گزارا ہے، اور پوری رات اگر ہم گزار سکتے ہیں اس کے لیے، تو کیا اور دنوں میں اتنا بھی نہیں؟ اتنا تو کم سے کم ہونا چاہیے کہ جیسے ہی ہماری فرض نماز ہوتی ہے امام سلام پھیرتے ہیں، تو سلام پھیرنے کے بعد جو اذکار ہیں تھوڑی دیر بیٹھ کر کے ہم ان اذکار میں مشغول رہیں، وہ ذکر کریں۔ بہت زیادہ ٹائم نہیں لگتا ہے، کتنا، 1-2 منٹ جو ہے، جتنے بھی اذکار ہمارے لیے بیان کیے گئے ہیں فرض نماز کے بعد، پورا آپ دیکھیں، ٹائم دیکھیں اور وہ اذکار جو ہے پڑھیں، تو آپ کو مشکل سے جو ہے 2 منٹ، بہت زیادہ اگر آپ کہیں گے تو 2 منٹ لگے گا، ورنہ اس سے بھی کم وقت میں آدمی ان اذکار کی پابندی کر سکتا ہے۔ صحابہ کرام کا طریقہ، میرے بھائیوں، میری بہنوں، یہی تھا کہ صحابہ کرام سے جب کبھی بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بات کہہ دی، انہوں نے سن لیا، وہ عبادت فرض بھی نہیں، سنت ہوتی تھی، پھر بھی وہ اس کی بڑی پابندی کرتے تھے۔ 1-2 مثالیں، وقت ہو گیا ہے تو میں تھوڑا 1-2 مثالیں ہی پیش کروں گا، زیادہ ٹائم نہیں ہے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی بیوی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی، آپ کی بیٹی، وہ گھر کے کام کرتی تھیں، گھر کا سارا کام وہی کرتی تھی، یہاں تک کہ جو ہے چکی گھر میں ہوتی تھی تو اسی میں آٹا بھی پیسنا پڑتا تھا، اس چکی کا بڑا وزن ہوتا تھا، عورتوں کا وہ نازک ہاتھ، اس نازک ہاتھ سے اگر وہ چکی چلائیں تو کبھی کبھی ہاتھ کے اندر جو ہے چھالے بھی پڑ جاتے تھے اس کی وجہ سے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی ہے، آپ ان سے بڑی محبت رکھتے تھے، فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی محبت یہ تھی کہ آپ نے یہ کہا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ ان سے وہ نکاح میں ہیں تو کوئی اور نکاح نہ کریں، حالانکہ جائز ہوتا ہے کسی سے نکاح کرنا، 4 بیویاں رکھنا جائز ہوتا ہے، لیکن کہیں میری اس بیٹی کو کوئی تکلیف نہ ہو، پریشانی نہ ہو، بڑی محبت تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اور جب انہوں نے آ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ کیا ایک مرتبہ، کہ بہت سارے جو ہے غلام اور جو ہے لونڈی آئے تھے اس میں، تو کہا کہ جو ہے ایک غلام ان کو بھی دے دیا جائے، ایک خادم دے دیا جائے جو کچھ گھر کے کام کر سکے، گھر کے کاموں سے یہ بہت تھک جایا کرتی تھی۔ انہوں نے ایک درخواست پیش کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، آپ نہیں تھے تو آپ کی بیوی اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہہ کے چلی گئی تھی اپنے گھر، اور یہ کہہ کے چلی گئی تھی کہ آپ کہہ دیجئے گا میرے ابا سے کہ جو ہے مجھے ایک خادم دے دیں، گھر کا کام تھک کرتے کرتے میں بہت تھک جاتی ہوں۔
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے اور آپ کو معلوم ہوا تو سیدھے آپ ان کے گھر گئے، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر، فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، یہ دونوں شوہر اور بیوی، رات کا وقت ہو گیا تھا، دونوں لیٹ چکے تھے بستر پہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور وہیں ان کے بستر پر آپ بیٹھ گئے، وہ دونوں اٹھنا چاہ رہے تھے لیکن آپ نے کہا کہ نہیں، آپ لوگ رہو بستر پہ، اور آپ نے اس موقع پر ایک بات کہی، ان سے اپنی بیٹی سے یہ بات کہی کہ تمہیں ایک خادم چاہیے، میں تم کو ایک ایسا ذکر بتاتا ہوں جو تمہارے لیے خادم سے بھی کہیں زیادہ جو ہے بہتر ہے، وہ ذکر یہ ہے کہ جب تم آتے ہو بستر پہ جب لیٹنے کے لیے آتے ہیں تو ذکر آپ نے بتایا کہ اسے آپ پڑھ لیا کرو، میں ذرا مختصر کر دیتا ہوں بات کو، اس کے بعد بات تصل جو ہے، یہ حدیث بہت مشہور حدیث ہے، آپ وہ ذکر بتا کر کے چلے آئے، جب صفین کی جنگ ہو رہی تھی، علی رضی اللہ تعالی عنہ اور امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان صفین کی مشہور جنگ، اس موقع پر ایک شخص نے پوچھا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ جو ذکر بتایا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، کیا کبھی کسی رات ایسا موقع آیا، ایسی چیز آئی کہ آپ نے اسے چھوڑ دیا ہو اور اس دن وہ ذکر نہ کیا ہو، خاص طریقے سے صفین کی رات وہ ذکر کیا اس میں، کہ صفین کی رات جو کہ بڑا مشکل وقت تھا ان کے لیے اور بہت ہی جو ہے پریشان کن، کیونکہ یہ آپس کی ایک ایسی جنگ تھی جو یقیناً کوئی مومن اسے پسند نہیں کرتا ہے، کہا کہ اس رات کبھی ایسا ہوا کہ آپ نے چھوڑ دیا ہو وہ ذکر، تو کہا کہ نہیں، یہاں تک کہ صفین کے موقع پر بھی وہ ذکر میں نے نہیں چھوڑا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا، جو پوری زندگی اس کی پابندی کرتے رہے، کبھی نہیں چھوڑا اسے۔ ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا، آپ کی بیوی ام المؤمنین، ابو سفیان کی بیٹی، وہ کہتی ہے ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے یہ حدیث سنی، سنن رواتب کے بارے میں، جو فرض نماز سے پہلے یا بعد میں جو سنتیں ہیں اس کے بارے میں یہ فضیلت انہوں نے سنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہ آپ نے کہا کہ جو ان سنتوں کی پابندی کرے گا تو اس کے لیے جنت میں گھر بنایا جائے گا، تو کہا کہ جس دن سے میں نے یہ حدیث سنی اس کے بعد کبھی بھی میں نے یہ فرض نماز سے پہلے اور بعد کی سنت نہیں چھوڑی، برابر جو یہ سنتوں کی بات کر رہا ہوں، فرض کی بات نہیں، برابر اس کی پابندی کرتی رہی۔ عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہما ایک بڑے مشہور صحابی ہیں، ان کو عبادتیں کرنے کا شوق اتنا زیادہ تھا کہ رات ہمیشہ وہ جو ہے رات قیام اللیل میں گزارتے تھے، یعنی جو تہجد کی نماز میں گزارتے تھے، دن کو روزہ رکھتے تھے، مسلسل ایسے ہی کرتے تھے، ظاہر سی بات ہے گھر میں بیوی ہیں اور دوسرے بھی کام ہیں، ان کی شکایت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کی گئی کہ یہ جو ہے رات نمازوں میں اور دن روزے میں گزار دیتے ہیں، ان کو بلا کر کے آپ نے سمجھایا، کہا کہ یہ طریقہ صحیح نہیں ہے، تمہاری بیوی کا بھی حق ہے، تمہارے مہمان آتے ہیں ان کا بھی حق ہے، تمہارے جسم کا بھی حق ہے، تمہاری آنکھوں کا حق ہے، تو تمہیں اپنے جسم کا بھی، اپنی آنکھوں کا بھی، اپنی صحت کا بھی خیال رکھنا ہے، اپنے مہمانوں کا بھی خیال رکھنا ہے، اپنی بیوی کا بھی حق ادا کرنا ہے، اس لیے رات کا ایک حصہ آپ نے بتایا کہ اس میں آپ جو ہے رات میں تہجد کی نماز پڑھو، بقیہ حصہ سو کر کے گزارو۔ دوسری بات کی روز روزہ نہیں، مہینے میں تین دن، اس کے جو ہے یہ ہیں ایک ترتیب جو ہے آتی ہے اس کے اندر، آخر میں یہ بات کہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایک دن روزہ اور ایک دن افطار، اس سے زیادہ کی گنجائش نہیں ہے، اس سے زیادہ اگر کوئی آدمی روزہ رکھنا چاہے کہ مجھے ثواب زیادہ مل جائے گا تو شریعت میں اس کے بعد گنجائش نہیں ہے، مسلسل روزہ رکھنے کی اجازت نہیں ہے، تو انہوں نے اسے قبول تو کر لیا،
لیکن جب آخری عمر ہوئی ان کی بوڑھے ہو گئے تو اس کی پابندی کرنا بڑا مشکل ہو گیا. یعنی ایک دن روزہ ایک دن افطار, ایک دن روزہ ایک دن افطار, اس کی پابندی کرنا بڑا مشکل ہو. تو سنت ہی ہے یہ, یا کہیے نفل ہے, سنت بھی نہیں نفل ہے یہ. لیکن چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے انہوں نے یہ بات کہی تھی تو ان کو وہ کہتے ہیں خود کہ مجھے اس پر شرم آ رہی تھی کہ میں اگر اس کو چھوڑ دوں تو میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کل قیامت کے دن کیا منہ دکھاؤں گا, اس لیے میں برابر اس پر عمل کرتا رہا. یہاں تک کہ آخری دنوں میں جب بڑھاپے کی عمر ہو گئی تو بڑی پریشانی بھی ہوئی, جس کی وجہ سے کمزوری زیادہ ہونے کی وجہ سے کئی دن افطار کر لیتے تھے تاکہ بدن میں طاقت آ جائے, تو پھر اتنے ہی دن کی گنتی سے روزے بھی مکمل کرتے تھے اور اپنی آخری سانس تک بھی اس کو باقی رکھا. یہ چند باتیں تھیں, اسی پر آج کا یہ خطبہ ختم کرتے ہیں. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم ورب الحليم.